अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करती हूँ आप लोग खैरियत से होंगे। पिछले लेक्चर के अंदर हमने देखा था कि मैकेनिकल स्पोर्ट क्या होता है, ठीक है। फिर हमने मैकेनिकल स्पोर्ट की दो टाइप्स देखी, कार्डिक स्पोर्ट थी, रेस्पिरेटरी स्पोर्ट थी। फिर हमने कार्डिक स्पोर्ट की भी आगे फर्दर टाइप्स देखी थी और रेस्पिरेटरी स्पोर्ट की भी फर्दर टाइप्स देखी थी। मींस बेसिक इंट्रोडक्शन था हमारा। अब हम इन सब टाइप्स को डिटेल के अंदर स्टडी करेंगे। सबसे पहले आज हम डिस्कस करेंगे कार्डिक स्पोर्ट को। कार्डिक स्पोर्ट की मैंने आगे आपको बताई थी दो टाइप्स थी, एक थी इंट्रायोटिक बैलून पंप और दूसरी थी वेंट्रिकुलर असिस्ट डिवाइस। अब हम इन दोनों स्पोर्ट की टाइप्स को बारी बारी डिटेल के अंदर स्टडी करेंगे। सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे इंट्रायोटिक बैलून पंप। जैसा कि मैंने आपको पहले बता दिया, इंट्रायोटिक बैलून पंप कार्डिक स्पोर्ट की टाइप है, ठीक है। पंप का क्या मतलब होता है? पंप का मतलब होता है कि ये रिमूव करेगा ब्लॉकेज को और नैरो डाउन कर देगा वाइड एरिया को, ठीक है। अब इंट्राएओर्टिक बैलून पंप क्या होता है? इंट्राएओर्टिक बैलून पंप एक सॉसेज शेप बैलून है, ठीक है। और हम इसको इंसर्ट कैसे करते हैं? हमारी जो फेमोरल आर्टरी है वो लेग के रीजन में पड़ी होती है, ठीक है। तो हमने इसको फेमोरल आर्टरी से इंसर्ट करना है, मींस हम इसको थाई के अंदर इंसर्ट करते हैं, क्योंकि हमारी जो फेमोरल आर्टरी है वो थाई के अंदर पड़ी हुई है। उसके बाद हम क्या करते हैं, हम इसको इंसर्ट करते हैं थाई के थ्रू। इंसर्ट करके हम इसको एओर्टा के नीचे वाले लेवल पर लेकर जाते हैं, जिसे हम कहते हैं डिसेंडिंग आयोटा, ठीक है। थाई से इंसर्ट करके हम इसको डिसेंडिंग आयोटा के लेवल पर ले जाके छोड़ देते हैं। फिर हमारे पास जो बेड रिडन पेशेंट्स होते हैं ना, उनके अंदर पहले ही ईसीजी की लीड्स, ईसीजी की वायर्स लगी हुई होती हैं, और ये जो इंट्राएओर्टिक बैलून पंप है ये उन ईसीजी की वायर्स के साथ ट्रिगर हो रहा होता है, ठीक है। हमें पता है ईसीजी में वेंट्रिकुलर सिस्टोल का फेज़ आता है। वेंट्रिकुलर सिस्टोल के अंदर क्या होता है कि ब्लड हमारा पंप हो रहा होता है, ठीक है। जैसे ही ईसीजी के अंदर वेंट्रिकुलर सिस्टोल का फेज़ आएगा तो बैलून डीफ्लेट हो जाएगा डिसेंडिंग आयोटा के अंदर। डीफ्लेट होगा तो क्या होगा कि ब्लड को गुजरने की जगह मिलेगी, ठीक है। और जब ये फेज़ ख़त्म हो जाएगा तो बैलून अगेन इन्फ्लेट हो जाएगा और ऐसे ही ये प्रोसेस सो ऑन चलता रहेगा, ठीक है। और फिर जब दोबारा से वेंट्रिकुलर सिस्टोल की फेज़ आएगी, दोबारा से बैलून डीफ्लेट होगा, ठीक है, और ब्लड को पास होने की जगह मिलेगी और ये साइकिल कंटिन्यू रहेगा। और ये जो बैलून है, ठीक है, ये उसकी इंटेग्रिटी को वहाँ पे मेंटेन कर रहा होता है, उसको वहाँ पे कोलैप्स होने से बचा रहा होता है। इस तरह हमारा इंट्रायोटिक बैलून पंप वर्क करता है, ठीक है। दोबारा बता देती हूँ, एक सोसेज शेप बैलून है, इसको हम फेमोरल आर्टरी थाई के रीजन से इंसर्ट करते हैं, क्योंकि फेमोरल आर्टरी थाई में पड़ी हुई है, ठीक है। उसके बाद हम इसको डिसेंडिंग आयोटा के लेवल तक लेकर जाते हैं। बेड रिडन पेशेंट्स के अंदर ऑलरेडी ईसीजी की लीड्स लगी होती हैं, वायर्स लगी होती हैं, उसके साथ ये ट्रिगर हो रहा होता है इंट्रायोटिक बैलून पंप, ठीक है। जैसे ही ईसीजी के अंदर वेंट्रिकुलर सिस्टोल का फेज आता है, बैलून डीफ्लेट होता है, ब्लड को गुजरने की जगह मिलती है, और जैसे ही वेंट्रिकुलर सिस्टोल का फेज ख़त्म होता है बैलून इन्फ्लेट हो जाता है, ठीक है। आगे हम बात करते हैं इंट्रायोटिक बैलून पंप की इंडिकेशंस कि किन किन केसेस के अंदर हमने इंट्रायोटिक बैलून पंप पेशेंट को देना होता है। सबसे पहली जो कंडीशन है वो है कार्डियोजेनिक शॉक। कार्डियोजेनिक शॉक के अंदर हम पेशेंट को इंट्रायोटिक बैलून पंप देते हैं। सेकंड इंडिकेशन है वीनिंग फ्रॉम कार्डियोपल्मोनरी बाईपास, ठीक है। वीनिंग का प्रोसेस क्या होता है ये भी हम आगे डिटेल में पढ़ेंगे। यहाँ मैं आपको इसका थोड़ा सा इंट्रो देती हूँ कि वीनिंग होती क्या है, वीनिंग के क्राइटेरिया भी हम आगे डिस्कस करेंगे, ठीक है। वीनिंग ये होती है, वीनिंग का मतलब ये है कि हम अगर पेशेंट या किसी भी पर्सन को मैकेनिकल सपोर्ट देते हैं, तो अगर हम ह्यूमन बॉडी को उसके नॉर्मल वर्क के लिए सपोर्ट देना स्टार्ट कर देते हैं, फॉर एग्जांपल लंग्स है, लंग्स को हमने बाहर से मशीन लगा दी है, ठीक है। लंग्स अपना काम खुद नहीं करे बल्कि बाहर से मशीन जो है वो हमारे लंग्स को सपोर्ट कर रही है, ठीक है। हमने यहाँ पे लंग्स की एग्जांपल ली है। लंग्स के अंदर हमने लगा दी मैकेनिकल सपोर्ट, ठीक है। अब वो लंग्स खुद अपना काम परफॉर्म नहीं कर रहे बल्कि मैकेनिकल सपोर्ट जो हमने दी है वो लंग का जो फंक्शन है वो कर रही है, ठीक है। अब हमने बाहर से कोई चीज़ दे दी है तो लंग्स हमारे डिपेंडेंट हो जाएंगे, ठीक है। अब हम जब उस मशीन को वहाँ से, उस मैकेनिकल सपोर्ट को वहाँ से रिमूव करने की कोशिश करेंगे तो लंग्स तो अपना काम नहीं कर रहे होंगे उनको, क्योंकि उनकी आदत ख़त्म हो चुकी है काम करने की, क्योंकि उन्हें बाहर से हेल्प मिल रही है, ठीक है।
اب ہم نے کیا کرنا ہے، ایک دم سے اس مشین کو وہاں سے ریموو نہیں کرنا، کیونکہ اگر ہم نے ایک دم سے ریموو کر دیا تو ہمارے لنگس کو تو کام کرنے کی عادت نہیں ہے اور وہ اسے اڈیپٹ نہیں کر پائیں گے، ٹھیک ہے، اور باڈی کولیپس ہو جائے گی پیشنٹ کی، ٹھیک ہے۔ اس کو اوائڈ کرنے کے لیے ہم یوز کرتے ہیں ویننگ کا پروسیس، ٹھیک ہے۔ ویننگ کے لیے آپ کرائٹیریا میٹ کرتے ہو، ایک پرسن کو ویننگ کی نیڈ ہے یا نہیں ہے، مینز اگر ہم یا مکینیکل ڈیوائس ریموو کر دیں گے تو کیا پیشنٹ سٹیبل رہ پائے گا یا نارمل کی طرف واپس جا پائے گا یا نہیں جا پائے گا، ٹھیک ہے۔ دوسرا، ویننگ کو ہم ایسے نہیں کرتے کہ ایک جھٹکے میں پوری ڈیوائس ریموو کر دی، جیسے جو پیشنٹ ایسپائریٹری سپورٹ کے لیے وینٹیلیٹرز پہ ہوتے ہیں، اگر وہ وینٹیلیٹرز ایک دم سے ریموو کر دیں تو پیشنٹ کی ڈیتھ ہو جاتی ہے، ٹھیک ہے۔ تو ہم نے کرتے ہیں آہستہ آہستہ کر کے اس ڈیوائس کو ریموو کرتے ہیں، پہلے ہم آہستہ آہستہ کر کے تھوڑی سی اماؤنٹ والیوم پریشر کو کم کرتے ہیں، ادھر سے آہستہ آہستہ لنگس بھی اڈیپٹ کرتے ہیں، پھر ہم تھوڑا سا اور اماؤنٹ والیوم پریشر کم کرتے ہیں، ادھر سے لنگس بھی اڈیپٹ کرتے ہیں، ٹھیک ہے۔ آہستہ آہستہ کر کے ہم کرتے ہیں تاکہ لنگس وہاں سے اڈیپٹ کرتے جائیں، ایک دم سے ڈیوائس کو ریموو نہیں کرتے، ٹھیک ہے۔ یہاں سے ہم تھوڑا تھوڑا کم کرتے جاتے ہیں، وہاں سے تھوڑا تھوڑا لنگ اڈیپٹ کرتا جاتا ہے، ایک دم ریموو نہیں کرتے، یہ ہوتا ہے ویننگ کا پروسیس، ٹھیک ہے، جو کہ ہم یوز کرتے ہیں کارڈیو پلمنری بائی پاس کے پیشنٹس کے اندر۔ جب ان کا بائی پاس چل رہا ہوتا ہے تب انٹرا ایورٹک بیلون پمپ لگاتے ہیں ڈیوائسز پہ، ریکوری فیز میں ہم ان کی ویننگ کراتے ہیں۔ اس کے بعد آ جاتا ہے ہمارے پاس انسٹیبل انجائنا، اور لاسٹ انڈیکیشن ہے اسٹیبلائزیشن آف پیشنٹ ود ایکیوٹ میٹرل ریگرگیٹیشن۔ اب ہم بات کریں گے کہ انٹرا ایورٹک بیلون پمپ یوز کرنے کے بعد کمپلیکیشنز کیا کیا ہو سکتی ہیں۔ سب سے پہلے تو یہ ایک میجر انویسیو ڈیوائس ہے، ٹھیک ہے۔ ہم اس کو انسرٹ کرتے ہیں اسکن کے تھرو، فیمورل آرٹری کے تھرو، جیسے میں نے پہلے بتایا آپ کو، ٹھیک ہے۔ اس کو ہم اسکن کے تھرو، فیمورل آرٹری کے تھرو انسرٹ کرتے ہیں، تو پھر کیا ہوتا ہے کہ وہاں پہ جو ہے میجر انویسیو ڈیوائس ہے، اسی لیے یہ، کیونکہ ہمیں اسکن کو پیرس کر کے کٹ کر کے اندر اس کو انسرٹ کرنا پڑتا ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد ڈائسیکشن آف ایورٹا ہو سکتی ہے، ٹھیک ہے۔ ڈیورنگ انسرشن ایورٹا ڈائسیکٹ ہو سکتی ہے، ایورٹا کے والز ڈیمیج ہو سکتی ہے جس کی وجہ سے انٹرنل بلیڈنگ ہو سکتی ہے۔ لاسٹ کمپلیکیشن ہے ایئر ایمبولزم، ٹھیک ہے۔ اب ہم یوز کریں بیلون، انٹرا ایورٹک بیلون پمپ کے اندر بیلون یوز ہو رہا ہے، بیلون کے اندر ہم نے فل کی ہوئی ہے ایئر، ٹھیک ہے، اور اس کے اندر ہیلیم گیس ہوتی ہے بیلون کے اندر، اور اگر یہ بیلون بسٹ ہو جائے یا ڈیمیج ہو جائے تو ہیلیم گیس جو ہے وہ ہمارے بلڈ میں جا سکتی ہے، اور اس کے بعد بلڈ میں جا سکتی ہے، اس کے بعد وہ ایئر ببلز ہمارے برین میں جا سکتے ہیں، ٹھیک ہے، اور وہاں پہ جا کے برین ڈیتھ کوز کر سکتے ہیں، اسے ہم کہتے ہیں ایئر ایمبولزم، اور یہ بہت زیادہ ڈینجرس ہوتی ہے، ٹھیک ہے۔ اب ہم بات کر لیتے ہیں دوسری کارڈک سپورٹ کی ڈیوائس جو تھی وینٹریکولر اسسٹ ڈیوائس، اس کے بارے میں، ٹھیک ہے۔ اس کا نام سے پتہ چل رہا ہے کہ یہ اسسٹ کریں گی وینٹریکلس کے فنکشن کو۔ اب کیا ہوتا ہے کہ یہ ہیلپ کرتی ہیں وینٹریکلس کو کانٹریکٹ کے اندر، وینٹریکلس کا فنکشن کیا ہے، کانٹریکٹ کرنا ہے نا، تو یہ اس کے اندر اسسٹ کریں گی وینٹریکلس کو۔ کانٹریکشن کے بعد کیا ہوتا ہے، رائٹ وینٹریکل سے بلڈ جاتا ہے لنگس کی طرف اور لیفٹ وینٹریکل سے بلڈ جاتا ہے باڈی کی طرف، ٹھیک ہے۔ اگر کسی بھی وجہ سے ان دونوں کی فنکشننگ کم ہو گئی ہے یا فور اے بینگ رک گئی ہے کسی ٹائم کے لیے تو اور وہ اپنا ورک نہیں کر پا رہے، تو ہم وینٹریکولر اسسٹ ڈیوائس لگاتے ہیں، ٹھیک ہے، جو وینٹریکلس کی ہیلپ کرتی ہیں تاکہ وہ کانٹریکٹ کریں، اور جب وینٹریکلس کانٹریکٹ کریں گے تو بلڈ آگے پمپ ہوگا، رائٹ وینٹریکل سے لنگس کی طرف جائے گا اور لیفٹ وینٹریکل سے باڈی کی طرف جائے گا اور ہم زندہ رہ سکیں گے۔ اب ہم بات کر لیتے ہیں انڈیکیشنز آف وینٹریکولر اسسٹ ڈیوائس۔ اس کی دو انڈیکیشنز ہیں، ایک ہے فیلر ٹو وین فرام کارڈیو پلمنری بائی پاس، ٹھیک ہے۔ اگر ہم یوز کرتے ہیں اور ہم اس کے فنکشن کو مینٹین نہ کر سکیں، مینز فیل ہو جائیں، تو ہم یوز کرتے ہیں وینٹریکولر اسسٹ ڈیوائس ان دیٹ کیس، مینز ہم کارڈیو پلمنری بائی پاس ہوا، ٹھیک ہے، اور ہم اس کی ویننگ کرنے میں فیلئر ہمیں ہو رہا ہے، ٹھیک ہے، تو پھر ہم جو ہے وہ وینٹریکولر اسسٹ ڈیوائس یوز کرتے ہیں، مینز ہم نے کارڈیو پلمنری بائی پاس کے اندر میں نے آپ کو پیچھے بتایا ہم نے ڈیوائس یوز کی انٹرا ایورٹک بیلون پمپ، اور اس کے بعد ہم نے اس کی ویننگ کی، تو اگر ہم اس کی ویننگ کرنے میں فیل ہو جاتے ہیں تو ہم یوز کرتے ہیں وینٹریکولر اسسٹ ڈیوائس۔ سیکنڈ انڈیکیشن ہے بریجنگ ٹو ہارٹ ٹرانسپلانٹیشن، ٹھیک ہے، مینز جب ہارٹ ٹرانسپلانٹ ہو رہا ہوتا ہے، ایک پیشنٹ کا ہارٹ دوسرے پیشنٹ کے کو لگ رہا ہوتا ہے، ٹھیک ہے، تو ہارٹ لگانے کے درمیان میں جو ٹائم پیریڈ ہوتا ہے اس میں ہم وینٹریکولر اسسٹ ڈیوائس لگاتے ہیں۔
15 منٹ تو نہیں ہوتا، 15 منٹ سے زیادہ ہوتا ہے تو ہم وینٹریکولر اسسٹ ڈیوائس لگاتے ہیں، کیونکہ اس دوران ہارٹ نے ورک تو کرنا ہے نا، بندے نے زندہ تو رہنا ہے، وہ کیسے زندہ رہے گا اگر اس کا ہارٹ نکال لیا اور ایکسچینج ہو رہا ہے، تو اس دوران ہم وینٹریکولر اسسٹ ڈیوائس لگا دیتے ہیں تاکہ اس کا جو وینٹریکلس کا فنکشن ہے وہ اسسٹ ہوتا رہے، ٹھیک ہے، اور جو بلڈ ہے وہ باڈی کی طرف پمپ ہوتا رہے، کیونکہ ہارٹ جب بھی ٹرانسپلانٹ ہو رہا ہے تو اس دوران جو ہے وہ بلڈ تو باڈی کی طرف پمپ ہونا ہے نا، تو اس لیے ہم وینٹریکولر اسسٹ ڈیوائس لگا دیتے ہیں جس کی وجہ سے بلڈ جو ہے وہ پمپ ہوتا رہتا ہے ہماری باڈی کی طرف۔ یہ تھے ہمارے کارڈک سپورٹ کی 2 ٹائپس جو ہم نے آج ڈسکس کری ہیں۔ نیکسٹ لیکچر کے اندر ہم ریسپائریٹری سپورٹ کی ٹائپس کو سٹارٹ کریں گے۔